بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیسا کہ آپ سب کو علم ہے کہ کرونا کے حوالے سے ضلع ہری پور کے عوام اور یہاں پہ تمام اداروں نے احسن طریقے سے کام کیا ہے، جس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے لوگ اور باقی تمام ڈپارٹمنٹ کے لوگ شامل تھے. اس وقت جو ایک خطرہ، نیا جو خطرہ پیدا ہوا ہے وہ ایک تھرڈ ویو کا ہے. ملک کے مختلف حصوں میں کرونا کی تھرڈ ویو چل رہی ہے اور وہ دن بدن کیسز جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں. اس حوالے سے میری ضلع ہری پور کے عوام، ٹریڈرز تمام سے گزارش ہے کہ ایس او پیز کے اوپر مکمل طور پر عمل کریں. جو گورنمنٹ کی ہدایات جاری ہوتی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، ان کے اوپر مکمل طور پر عمل درآمد کریں. اور ماسک پہننا، ہاتھوں کا بار بار دھونا، اس کو معمول بنائیں. ماسک ایک ایسی چیز ہے جس سے آپ اپنے آپ کو بھی اور دوسروں کو بھی اس وائرس کے پھیلاؤ سے بچا سکتے ہیں. اس کے علاوہ غیر ضروری طور پر گیدرنگس میں جانے پہ ایسے گریز کریں. انشاءاللہ ہم سب مل کے اس وائرس کے خاتمے کے لیے کوشش کریں گے، کام کریں گے، تاکہ اس سے اپنے آپ کو اور اپنے رشتہ داروں کو اس سے بچایا جا سکے. تھینک یو.